बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं कंबर ज़ैदी। प्रोग्राम देख रहे हैं आप डिबेट एट 8। नाज़रीन, इमरान खान साहब को निकालने के लिए क्या स्ट्रेटजी होगी? ईद गुजर गई है, एहतजाज किस तरह का होगा, कहां पे होगा, कब होगा, ये तमाम चीज़ें आज हम तहरीक इंसाफ के रहनुमा से पूछेंगे। अलीमा खान साहिबा कहती हैं कि इमरान खान साहब से जेल में मुलाकात नहीं कराई जा रही और अब वो धरना देंगे। क्या पार्टी इसमें शामिल होगी? इससे कभी भी बयान आ चुके हैं अडियाला जेल के बाहर धरने के, लेकिन कोई ऐसा धरना देखने में नहीं आया है। इस टाइम तहरीक इंसाफ की क़यादत जो है वो आपस में एक पावर पॉलिटिक्स कर रही है। ख़ुसूसन अगर खैबर पख्तूनख्वा की बात की जाए, अभी अली अमीन गंडापुर की जानिब से जो बयानात सामने आ रहे हैं, एक दूसरे पर तनकीद की जा रही है। क्या तहरीक इंसाफ इससे बाहर निकल सकेगी या नहीं, ये तमाम चीज़ें आज हम प्रोग्राम में जानने की कोशिश करेंगे। नाज़रीन, हमारे साथ मौजूद हैं शानदाना गुलजार साहिबा, पीटीआई की सीनियर रहनुमा। बहुत बहुत शुक्रिया शानदाना साहिबा हमें प्रोग्राम में ज्वाइन करने के लिए। ईद आ गई, ईद गुजर भी गई और उसके बाद फिर एहतजाज का कहा हुआ था। इमरान खान साहब ने ख़ुद भी कहा था कि एहतजाज होगा। पार्टी के अंदर भी ये बात थी कि हम ईद के बाद बाकायदा स्ट्रैटेजी बनाएंगे, एहतजाज को अमली जामा पहनाएंगे। क्या देख रही हैं, ये कब होगा? बहुत शुक्रिया कंबर साहब बुलाने का शो पे, और आपको भी गुज़श्ता रमज़ान, तरावियाँ और ईद सारी मुबारक। आपको भी बहुत बहुत हमारी मुबारक हो। ईद को जी थैंक यू सो मच। खान साहब ने हमें कहा था, ऑर्डर था तमाम एमएनएस को, एमपीएस को, सेनेटर्स को कि आपने जाके तमाम शुहदा की दुआएं करनी हैं। हम परसों ही काटलंग शमोज़ो से होके आए हैं और आज भी दिन को हमारे जो रीजन है उसके सदूर और जीएस शेर अली अरबाब और आतिफ खान ने एक बहुत बड़ा इवेंट किया जिसे हम बोलते हैं सूरी पुल पेशावर में बिल्कुल नेशनल प्रोविंशियल असेंबली के सामने है, और हमने एक बहुत ही पुरजोर एहतजाज किया काटलंग और शमोज़ो में जो शुहदा हैं उनके लिए, क्योंकि ये बात अब कम नहीं हो रही है। हर 2 मिनट बाद ख्वाजा आसिफ और ये बुज़दिल इंटीरियर मिनिस्टर सिर्फ बच्चों औरतों को मार सकता है, ये हर 2 मिनट कहते हैं उप्स सॉरी। आपने कभी देखा है कि जो टेररिस्ट होते हैं यानी दहशतगर्द, वो कभी किसी वोटर लिस्ट में उनका इंदराज हो, खासकर पीटीआई का उनका वोटर लिस्ट का इंदराज हो? रहते वो हैं वो स्वात के लोग, लेकिन क्योंकि गडरिये थे, चरवाहे थे, सर्दी होती है स्वात में, तो वो लोग समझ में इन महीनों में मैदान में चले जाते हैं। अच्छा, अब मुझे ये बताइए कि 9 लोगों को एक खानदान के तबाह बर्बाद कर दिया, उनकी तो लाशें हैं, बट ये कह रहे हैं कि जो हमने इतने दहशतगर्द मारे हैं उनकी लाशें किधर गईं? कोई नकली तस्वीर तो इंसान छाप देता ना। ये अता तारड़, ये शाहबाज शरीफ, ये राना सना जो झूठ बोल रहे हैं, उन लोगों को टुकड़े टुकड़े कर दिया। उनका ये गुनाह था कि उन पहाड़ों में पिंक टोपाज मिलता है जो दुनिया में और कहीं नहीं मिलता, और एक ज़मरुद मिलता है जो और कहीं नहीं मिलता। हमारे सूबे के तो उन लोगों ने लहू लहान कर दिया, बर्बाद कर दिया। तो आप मुझे बताएं, इससे ज्यादा हम क्या प्रोटेस्ट कर सकते हैं? What on earth is happening in Pakistan and to what end? क्या ये पाकिस्तान के लिए सब कुछ नहीं होना चाहिए था? क्या ये सिर्फ जरदारी और शरीफ खानदान में जो बाकी चोर है उनके खानदानों के लिए होना चाहिए था? हमने आज प्रोटेस्ट किया है, हम कल भी करेंगे। हमें तो जुनैद अकबर जो केपी के तंजीम के हेड है, बहुत सख्ती से कहा है कि खबरदार, ये जिस तरह हादसाती एमएनएज नहीं और हादसाती सेनेटर्स और एमपीए 3 घंटों के लिए कोई गायब हो जाता है, कोई 5 घंटों के लिए गायब हो जाता है, कि अगर किसी को जलसे जुलूस वाले दिन उठाया गया, आपसे देखा जाएगा, आपसे सारे ओहदे लिए जाएंगे और खान को बताया जाएगा कि ना किसी जलसे में आते हैं। केपी हद तक मैं बात कर सकती हूँ। मैंने अपनी 6 बेलें करा ली हैं, मजीद 4 और करानी है पिंडी एटीसी कोर्ट से। मुझे कोई ये नहीं कह पाएगा कि तुम नहीं निकली। बट लेट मी टेल यू वन थिंग, एहतजाज की ऐसी लहर पाकिस्तान में दौड़ेगी ना, इसका पीटीआई से दूर दूर तक ताल्लुक नहीं होगा। नहीं, सलमान अकरम राजा आएंगे, एहतजाज करेंगे। नहीं है जी, सलमान अकरम राजा आएंगे, सड़कों पे एहतजाज करेंगे, बैरिस्टर गौहर उसमें साथ शामिल होंगे। देखिए, मैं किसी और की जिम्मेवार नहीं हूँ, मैं सिर्फ अपने हल्के की जिम्मेवार हूँ जो मुझे इमरान खान ने ड्यूटी दी है। हम एमएनएज हैं, वी आर ऑल इक्वल्स। इमरान खान इज फर्स्ट अमंग इक्वल्स। वो चेयरमैन है पार्टी का, वो हमारा बानी है, हमारा हकीकी फाउंडर है। ये पूछने का सवाल मकसद ये है कि आपके लोगों के एहतजाज जो हुए हैं, ये क़यादत नजर नहीं आई सड़कों पे। मेरी क़यादत एक है, मेरा कायद एक है, वो है इमरान खान। बाकी सारे पार्टी पोजीशन होल्डर्स हैं, जो नहीं आएगा उनसे पार्टी पोजीशन छीन ली जाएंगी, बात खत्म। हर बंदे ने जो ड्यूटी ली है उसको निभाना पड़ेगा। तो इससे कबल जो पार्टी में ओहदों पे हैं वो नहीं आए, आप समझते हैं उन्हें ओहदों पे रहना चाहिए अब अगर वो नहीं आते तो? देखें, एज आई सेड, ये मेरे इक्वल्स हैं। बैरिस्टर गौहर साहब मेरे बाद पीटीआई में आए हैं, उमर यूब भाई मेरे बाद पीटीआई में आए हैं, ठीक है। सलमान अकरम राजा मेरे बाद पीटीआई में, शेर अफजल मरवत मेरे बाद पार्टी में आए हैं, यूसुफ खोसा मेरे बाद, यूसुफ नहीं लतीफ खोसा मेरे बाद आए हैं पार्टी में। बहुत सारे लोग मैं आपको बता सकती हूँ जो पार्टी में मेरे बाद आए हैं। मैं किसी के जवाब दे नहीं हूँ, मैं खान की वर्कर हूँ, मैं NA 30 की रिस्पॉन्सिबल हूँ, पेशावर 4 की।
میں انشاءاللہ اپنا حلقہ بھی نکالوں گی, اپنا صوبہ بھی نکالوں گی, خواتین بھی, بچے بھی, مرد بھی. جو نہیں آتا, خان کو رپورٹس پہنچتی ہیں, وہ ان کو فارغ کریں گے, اس سے میرا کوئی لینا دینا نہیں. اس وجہ سے سوال پوچھا تھا. ظاہری بات ہے کہ یہ آپ کی پارٹی کے بڑے عہدیدار ہیں اور لوگ ان کو اکاؤنٹیبل بھی کرتے ہیں, ان پر تنقید بھی نہیں, کرتے لوگ کریں ان کو ہیں, اور accountable. کہتے بھی ہیں کہ یہ صرف بیانات کی حد تک یا میڈیا کی حد تک ہمیں نہ نظر آئیں, آن گراؤنڈ نظر آئیں, فیلڈ پہ نظر آئیں. اگر عمران خان صاحب کا حکم ہے تو ایسا ہونا چاہیے. دیکھیں, بیرسٹر گوہر کے حلقے والے بالکل سوال پوچھیں, وہ ایکٹنگ چیئرمین بھی ہیں. اس طرح سمان اکرم راجہ صاحب, وہ ان کے ساتھ ظلم ہوا, ان کی سیٹ ایک چور کو دے دی گئی ہے. لیکن ان سب کو اپنے حلقے کا اور عمران خان کا تو جواب دہ ہونا ہوگا. یہ نہیں ہو سکتا کہ بیرسٹر گوہر میرے جواب دہ ہوں یا سلمان اکرم راجہ صاحب میرے جواب دہ ہوں, کیونکہ آئی ایم ناٹ اے پوزیشن ہولڈر. میں آپ کو دو چیزیں بتا رہی ہوں, ان سے سوال بالکل پوچھا جائے گا, سب سے پوچھا جائے گا. اگر ہم خان صاحب جیسی بڑی ہستی ہمیں وہ اجازت دیتے تھے ان سے سوال پوچھنے کی, ان سے احتساب کرنے کی, تو نہ میں کچھ ہوں نہ دوسرا کچھ ہے. میری ڈیوٹی ہے اپنے حلقے کو نکالنا, وہ میں انشاءاللہ کروں گی. یہ اگر خان صاحب اپنے بہت بڑی سیٹسفائیڈ نہیں سٹیٹمنٹ ہے دے رہی تو ہیں آپ کے, مطلب اس دفعہ اتنی سختی ہے کہ اگر کوئی نہیں نکلا تو وہ پارٹی سے فارغ ہے. نہیں, میں یہ نہیں کہہ رہی ہوں, میں کہہ رہی ہوں یہ عمران خان کی ڈیوٹی ہے کہ جس کو فارغ کرنا ہے, جس کو رکھنا ہے, جو نہیں نکلے گا, جو نکلے گا, جو اپنا کام کرے گا نہیں کرے گا. دیکھیے, آئی ایم ناٹ دی چیئرمین آف دا پارٹی. میں کس کھاتے میں کسی کو نکالوں یا کسی کو نکلواؤں؟ میری کیا پوزیشن ہے کہ میں کسی کو نہیں, نکالوں؟ وہ بات بالکل ٹھیک ہے, لیکن ظاہری بات ہے کہ احتجاج کے لیے آپ لوگوں کو بندے بھی چاہیے, قیادت بھی چاہیے. وہ میری نہیں, مجھے قیادت نہیں چاہیے, مجھے میرا حلقہ چاہیے. اور الحمدللہ میرا بہت حلالی غیرتی حلقہ ہے. ہم 77 سال سے مارے کھا رہے ہیں ان بدماشوں سے, لیکن ہم نے پاکستان نہیں چھوڑا, نہ آئندہ چھوڑیں گے. ان سب کے 2 پاسپورٹ ہیں, ان کے بچوں کے, سب کے بچے کبھی فارن آفس کے پاسپورٹ ہوتے ہیں, کبھی فارن پاسپورٹس ہوتے ہیں. ہمارے پاس ایک پاسپورٹ ہے, ہرا پاسپورٹ پاکستان, ایک جھنڈا ہے. ہم یہاں سے کہیں بھی نہیں جا رہے, ہم اپنی رسپانسبلٹی پوری کریں گے. اینڈ دس از دی پرنسپل آف ڈیموکریسی, ون مین ون ووٹ. شاندانہ صاحبہ, پارٹی ایک کولیکٹیو ایفرٹ ہے, سب لوگوں کا مل جل کے ایک تحریک چلانا ہے, اس تحریک کو لے کر چلنا ہے. نہیں, وہ نارمل ڈیز میں ہوتا ہے, وہ نارمل ڈیز میں ہوتا ہے. اب اس وقت ہم قیامت سے گزر رہے ہیں, ہمارے بے گناہوں کو مار دیا جاتا ہے, لہو لہان ہو گیا بلوچستان اور کے پی. اب اگر پارٹی کے 3-4 لوگ نہیں نکلتے, اس سے یہ مطلب ہے کہ پارٹی رہ جائے گی. یہ 3-4 لوگوں کو اصل معاملہ نہیں ہے نا, معاملہ تو بہت بات آگے بڑھ گیا ہے. اگر وہ کہتے ہیں کہ اسد کیسر سازش ہی ہیں علی امین گنڈا پور, کیا اس بیان کی ضرورت تھی؟ انہوں نے ارشاد بھٹی کے انٹرویو میں کہا ہے کہ مجھے عمران خان جانب سے میسج آیا کہ ان لوگوں کو کابنٹ میں نہیں شامل کرنا. پھر انہوں نے یہ بھی کہا کہ کہیں سے ہمارے پاس یہ اطلاع تھی کہ جو اسد کیسر اور جو شہرام ترکی ہیں یہ سازشی ہیں. بہت ہی افسوس والی بات ہے, میں تو پہلی دفعہ سنی ہے. ایز آئی ٹولڈ یو, میں تو شہداء پہ 2 دنوں سے گھوم رہی ہوں, تو میرے پاس نہ کبھی فون ہوتا ہے ان علاقوں میں, نہ میرے پاس وائی فائی ہوتا ہے. بٹ یہ بہت عجیب باتیں ہیں. اول تو میں مان نہیں سکتی کہ عمران خان اس قسم کی بات کرے گا جیل میں بیٹھے ہوئے اپنے ورکرز کے بارے میں. خان صاحب بہت عزت دار آدمی ہے وہ, لیکن اگر انہوں نے کسی طریقے سے علی امین کے میسج پہنچا بھی دیا تو علی امین صاحب میرے بھائی ہیں, میرے کالیگ ہیں, ان کو کوئی ضرورت نہیں تھی باتیں کرنے کی. بٹ خیر, ان کی اپنی مرضی, وہ سی ایم ہے, ان کو جو ٹھیک لگتا ہے وہ وہی کریں گے. لیکن لیٹ می ایشور یو, اس وقت ہر بندہ اتنی وفاداری دکھا سکتا ہے جو اسٹریٹ پہ ہوگا. جو اسٹریٹ پہ نہیں ہوگا, ایز اے سیر خان اس کا احتساب کرے گا. I am no one to comment on these things. It's a pity, but it's the same بھٹو پلے بک نا. CIA کی ایک ہی پلے بک ہے, وہ پاکستان میں ہر دفعہ استعمال ہوتی ہے. بھٹو صاحب کو آئسولیٹ کیا, ان کی پارٹی کو بیچ بوچ دیا, اسی طرح کی لڑائیاں کی تاکہ بھٹو صاحب آئسولیٹ ہو کے ان کو پھانسی دے دی. خان صاحب کے معاملے میں ایسا کبھی نہیں ہوگا. As I told you, right now every PTI worker is empowered, every MNA is empowered, every senators empowered, every MP. سب امپاور ضرور ہیں, لیکن یونٹی ہمیں نظر نہیں آ رہی. آپس میں لڑ رہے ہیں, پاور سٹرگل چل رہی ہے. تیمور جھگڑا کو علی امین گنڈا پور باقاعدہ دھمکیاں لگا رہے ہیں. یہ اندر کی خبریں جو میں آپ کو بتا رہا ہوں. تو اگر ایسے چلتا رہا, کیسے آپ عمران خان صاحب کو نکالیں گے؟ فوکس آپ کا قیادت نہیں ہے, عمران خان صاحب کو باہر سے نکالنا نہیں ہے, فوکس آپ لوگوں کی اپنی پاور پالیٹکس ہے جو اب اس ٹائم پی ٹی آئی میں چل رہی ہے. I am not answerable for Ali Amin or for تیمور جھگڑا or for اسد کیسر. Let me make it very clear. I am Imran Khan's worker. میرا قائد عمران ہے, میرا کوئی اور لیڈر نہیں ہے, اور نہ میں پارٹی یونٹی کی مجھے ضرورت ہے. میں الحمدللہ, میں اور میرا 10 لاکھ لوگوں کا حلقہ, ہم پورے ہیں. نہ مجھے پرواہ ہے کہ لوگ آپس میں کیا کر رہے ہیں. اینڈ frankly my focus is عمران خان. اگر ان لوگوں نے یہ پیٹ وارز کرنی ہے at this time, their problem, not my problem. I am neither responsible for them nor answerable for them. یہ اپنا جواب خود دیں گے. اگر یہ بچانا حرکتوں میں لگ چکے ہیں, good luck to them. My focus, شہریارز فوکس, آپ دیکھ لیں گے جو خان کے اصلی ورکرز ہیں نا, ہمارا ان چیزوں پہ کبھی فوکس ڈو یو تھنک کہ صرف آپ کا اگر فوکس ہو تو اس سے کوئی ڈیفرنس کریٹ ہو سکتا ہے؟
آپ مجھے بتائیے، مطلب میں تو پیغمبر علیہ السلام صلی اللہ علیہ وسلم کی پیروں کی خاک بھی نہیں ہوں، بٹ کیا ایک آدمی جس کو ابو جہل اور ابو لہب کہتا تھا کہ تم تو چرواہے ہو اور تم ہمارا دین بدلو گے، تم ہمارے بت توڑو گے، کیا اس بندے نے دنیا نہیں بدلنی بٹ اللہ کے حکم سے نا؟ یہ میرا بلیف سسٹم ہے. یہ پاکستان پانی میں بہانے کے لیے نہیں بنا تھا. یہ پاکستان 27ویں رمضان کی رات کو بنا تھا ایک بہت بڑا کارنامہ کرنے کے لیے، ملک بنانے کے لیے، دنیا چینج کرنے کے لیے. اور میرا عمران خان، میرا وزیر اعظم، میرا لیڈر، میرا قائد کر کے رہے گا، ود اور وداؤٹ تیمور، ود اور وداؤٹ علی امین، ود اور وداؤٹ اسد کیسر، ود اور وداؤٹ شاندانہ گلزار. That's what I'm trying to do. یو آر ویری آپٹیمسٹک. یہ Right اچھی now, بات ہے. a چلیں ہم battle for ایک چھوٹا the سا whole of بریک لے لیتے ہیں. Pakistan. وی ول بی رائٹ بیک آفٹر دس شارٹ بریک. اندانا صاحبہ ہمارے ساتھ ہی موجود ہوں گے.